اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. من يريد الله به خيرا. جب يعني حديث الله تعالى فرمينا الله اگر آپ کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو آپ کو آپ کے ذہن کو کھول دیتا ہے, آپ کے ذہن کو کھول دیتا ہے, آپ کو دین سمجھا دیتا ہے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی الصف الاول. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تبارک و تعالی رحمتیں نازل کرتا رہتا ہے اور اس کے سارے فرشتے مغفرت کی دعا کرتے رہتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو مسجد میں آنے کے بعد پہلی صف میں بیٹھنا چاہتے ہیں. دین کی سمجھ سمجھو دوست, جو پہلی صف میں آ کر بیٹھتے ہیں نا ان کو فرشتے دعا کرنے بیٹھے ہوئے, وہ ملائکتہ اس کے سارے فرشتے دعا دیتے ہیں اس بندے کے لیے جو پہلی صف میں بیٹھنا چاہتے ہیں. یار پہلی صف میں بیٹھنے کے لیے کسی کو پے کرنا پڑتا ہے؟ نہیں نا دوست. پہلی صف میں بیٹھنے کے لیے کسی سے ٹکٹ لینا پڑتا ہے؟ نہیں نا دوست. دین کو سمجھنے والا اس سے فائدہ اٹھائے گا انشاءاللہ, فائدہ اٹھائے گا. واہ قالو صحابہ کرام نے کہا واہل ثانی یا رسول اللہ, اللہ کے رسول پہلی صف کے بارے میں تو آپ نے کہہ دیا, سیکنڈ صف میں بیٹھنے والوں کے بارے میں کیا کہیں گے؟ پھر آپ نے وہی بات کہی, پھر آپ نے وہی بات کہی, تیسری مرتبہ اللہ کے رسول نے کہا والا ثانی جاؤ سیکنڈ صف والوں کو بھی یہ ملے گا انشاءاللہ. دیکھا آپ نے, دین کو سمجھو اور دین کی سمجھ اسی کو آ سکتی ہے جس کے پاس توحید ہوا کرتی ہے. اگر توحید نہیں ہے نا یہ سب باتیں اگر سنے بھی نا اس کو عمل کرنے کی توفیق نہیں ہوتی ہے. عمل کی توفیق کیوں عمل کی توفیق نہیں ہوتی ہے؟ اس لیے کہ اس کے پاس توحید نہیں ہے. اور اللہ توحید والوں کو ہی عمل کی توفیق عطا فرماتا ہے. اور ایک موقع پر وانا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی میامن الصفوف. کیا پیاری بات بتائی. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تبارک و تعالی اس کے سارے فرشتے اللہ رحمتیں نازل کرتا ہے, فرشتے مغفرت کی دعا کرتے رہتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو مسجد میں حاضر ہونے کے بعد رائٹ سائڈ بیٹھنا چاہتے ہیں. ڈبل ڈبل دعا, پہلے صف میں بیٹھا تو بھی دعا, رائٹ سائڈ بیٹھا تو بھی دعا. ماشاءاللہ کتنی پیاری بات ہے کہ سب چیزیں دین کو سمجھنے سے جو ہے عمل کی توفیق ملتی ہے دوست. اور جو دین کو سمجھتا ہے نا وہ کامیاب ہو جاتا ہے ہر فیلڈ کے اندر, ہر فیلڈ کے اندر. جو دین کو سمجھتا ہے اس کا دل بڑا نرم نازک ہوتا ہے, وہ دوسروں کے جذبات کو سمجھتا ہے, وہ دوسروں کو دھوکہ نہیں دیتا ہے, وہ دوسروں کو مال لے کر کھا نہیں جاتا ہے. جو دین کو سمجھتا ہے نا وہ کسی سے قرضہ لے کر پھراتا نہیں. کیوں؟ وہ دین کو سمجھتا ہے. دین میں کہا جا رہا ہے, کیا کہا جا رہا ہے؟ من اخذ اموال الناس يريد اداؤه اد الله عنه. زندگی میں قرضہ تو لینا پڑتا ہے دوست, اللہ کے رسول کو بھی قرضہ لینا پڑا زندگی میں, اللہ کے رسول کو بھی قرضے سے چھٹکارا نہیں ملا. اور ہم سب بھی قرضے میں رہتے ہیں, جانتے ہیں اب ہم سب بھی قرضے میں رہتے ہیں, ہر آدمی قرضے میں ہے. بھائی لائٹ کا بل ایک مہینے سے نہیں بھرا, قرضے میں ہے نا. لائٹ کا بل دو مہینے سے نہیں بھرا, وہ قرضے میں ہے. دودھ والے کو ایک مہینے سے پیسے نہیں دیا, وہ بھی قرضے میں ہے. اخبار والے کو مہینے سے پیسے نہیں دیا, وہ بھی قرضے میں ہے نا. وہ دکان سے جو ہے سودا لے کر آ رہا ہے, ایک مہینے سے اس کا بل ادا نہیں کیا, وہ قرضے میں ہے. قرضے میں من اخذ اموال الناس يريد اداء الله عنه. جو آدمی دوسروں سے قرضہ لیتا ہے لینے سے پہلے دل میں پکا ارادہ کرتا ہے واپس لوٹانا ہے, اللہ واپس لوٹانے کے سورس کو پیدا کرتا ہے. ومن اخذ اموال الناس يريد اتلافه اتلفه الله. اور دوسروں سے قرضہ لیتا آ دیں گے
जब अल्लाह दुनिया देता तो देंगे, पर इंशाअल्लाह क्या भाग जा रहे, क्या खा जा रहे, क्या हम लेके जो है कि और जा रहे, देते अल्लाह देता देते हम भी देंगे इंशाअल्लाह। अगर किसी के दिल में खोटा ना, तो अल्लाह के रसूल ने कहा वमन अखद अमवाल الناس يريد تلافه, कोई फिराना चाहता है, घुमाना चाहता है, टलाना चाहता है, खा जाना चाहता है, तो अल्लाह उसके वापस लौटाने के सोर्स को तबाह करके छोड़ देता है, वापस लौटाने के सोर्स को तबाह करके छोड़ देता है। क्यों? इसलिए कि उसने दीन को समझा ही नहीं, दीन को नहीं समझा, और दीन को समझा होता तो वापस लौटा देता। बहुत बड़ी बात है दोस्त, बहुत बड़ी बात है। हर मामले में आप दीन को सामने रखें, आपके घर के मामले में, आपके तिजारत के मामले में, आपके मस्जिद के मामले में, आपके ट्रैफिक के मामले, हर मामले में दीन को साथ साथ रखें। मैं ट्रैफिक में जा रहा हूं, इसमें दीन का क्या ताल्लुक है साहब? क्या बोल रहे हैं आप? दीन का क्या ताल्लुक है ट्रैफिक के है? समझे आप जो है बस पीछे लगातार कंटिन्यू हार मारते जा रहे हैं, ये तकलीफ दे रहे हैं आप दूसरों को, तकलीफ दे रहे हैं। भाई सामने ठहरा, उसके सामने अगले 10 गाड़े ठहरे हुए, इन 11वीं गाड़ी ठहर के हॉर्न मारते रहता, सामने वाला कैसा हटेगा? आपके हॉर्न मारने के बदले सामने वाला हटना है ना, उसके पास रास्ता ही नहीं, कैसे हटेगा यार? तुम क्यों हॉर्न मार के सता रहे हो उसको? दीन को नहीं समझाए हो, दीन को नहीं समझाए। अगर दीन को समझा होता ना, उसका पड़ोसी खुश रहता हमेशा, सारा कचरा ऐसा ऐसा लाके पड़ोसी घर के सामने डाल देता, पड़ोसी घर के सामने डाल, समझता मेरा घर पाक है। नहीं दोस्त, आपके सामने के घर पाक होने से पाक नहीं हो सकता। दीन को नहीं समझा आपने,